دین اسلام کا جو ہے مشکل کشا خدا بازوے مصطفیٰ آگئے مرتضیٰ نور رب سے ہوئے گر خدا کے نبی مولا اپنے علی گر ہے نبیوں کے سردار اپنے نبی ہے علی بھی تو ولیوں کے رہبر ولی جس کی کرتا رہا پرورش خود خدا آگئے مرتضیٰ ایسا دیکھا نہیں بندہ اور آدمی بدل سجدے کے لیے نہ خدائی کبھی کرنا تھا خود کو ثابت کہ بندہ ہوں میں اس لیے آخرش سجدے میں جان دی مصطفیٰ کی طرح وہ بھی تھا با وفا آگئے مرتضیٰ اس کے تہذیب حق کی عجب بات ہے اس کے قبضے میں ہر دن ہے اور رات ہے دے رہا ہے گواہی یہ قرآن خود اس کا ہم سر بنے کس کی اوقات ہے سرفرازی ملی ہے ہوئے مصطفیٰ آگئے مرتضیٰ دین اسلام پر سارا گھر دے دیا پنجتن کا سر معتبر دے دیا دین اسلام کے واسطے با خدا جب ضرورت پڑی اپنا سر دے دیا جس کی ہیبت سے دیوار میں در کھلا آگئے مرتضیٰ یہ قصیدہ تو اصغر کے جذبات ہے طرز زیشا کہوں کیا بات ہے پنجتن کا ہے صدقہ علی والے ہے ہر بڑائی پہ افضل یہ اوقات ہے اس کی عظمت خدا جانے یا مصطفیٰ آگئے مرتضیٰ
غیر مرتضی، دین اسلام کا جو ہے مشکل کشا، خدا بازوِ مصطفیٰ، آگئے مرتضی نورِ رب سے ہوئے گر خدا کے نبی، ہے اسی نور سے مولا اپنے علی، گر ہے نبیوں کے سردار اپنے نبی، ہے علی بھی تو ولیوں کے رہبر ولی، جس کی کرتا رہا پرورش خود خدا، آگئے مرتضی ایسا دیکھا نہیں بندہ اور آدمی، بدل سجدے کے لیے نہ خدائی کبھی کرنا تھا خود کو ثابت کہ بندہ ہوں میں، اس لیے آخرش سجدے میں جان دی، مصطفیٰ کی طرح وہ بھی تھا با وفا، آگئے مرتضی اس کے تہذیب حق کی عجب بات ہے، اس کے قبضے میں ہر دن ہے اور رات ہے، دے رہا ہے گواہی یہ قرآن خود، اس کا ہم سر بنے کس کی اوقات ہے، صرف راضی ملی ہے ہوئے مجتبا، آگئے مرتضی اپنی اپنی حاجتوں کے لیے، اپنی اپنی دعاؤں کے لیے، اپنی اپنی اس عبادت کی قبولیت کے لیے پوری توانائی کے ساتھ ایک ایسا تاریخی نعرہ امیر کائنات کی بارگاہ میں حاضری کے لیے کہ انشاءاللہ ہم سب کی آواز اور یہ دل کی آواز نجف اشرف تک پہنچے اور ہماری حاضری دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے نعرہ، سلامت رکھ،
और आइंदा बरस इस जुलूस का हिस्सा करार दे। मेरे परवरदिगार, हम सब की मुबारकबाद बारिश अली सरकार हजरत हुज्जत इमाम अशरफ अज़मा।